کوٹ ڈی جی کے نواحی علاقے میں سیم نالا ابل پڑا، رہائشی آبادی اور ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں زیر آب آ گئیں، متعدد گھر تباہ ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں غلام اللہ سیال سے۔ جی بالکل، میں ساتھ موجود ہوں کوٹ ڈی جی کے نواحی علاقے ٹنڈرو مستی میں، جہاں پر 5 سے زائد جو گاؤں ہیں ٹیوب ویل ناکارہ ہونے کی وجہ سے ان کا جو پانی ہے وہ آبادی میں داخل ہو گیا ہے۔ یہاں پر جو ہے علاقہ مکین سراپا احتجاج ہیں، آئیے تو ان سے جانتے ہیں۔ 3 مہینوں سے ہمارے گاؤں میں اسکارپ کا ٹیوب ویلوں کا پانی آ رہا ہے اور ہماری آبادی 2000 سے زیادہ ایکڑ جو ہے گندم کی اور گنے کا فصل جو لگا ہوا تھا اور کھجور کا باغ سارا ہمارا تباہ ہو گیا ہے پانی میں، اور ہمارا 150 سے زیادہ گھر جو ہے گاؤں پانیوں میں گر کے تباہ ہو گئے ہیں۔ ہمارے گاؤں میں جو بھی گھر گرے ہیں ان کے گھروں میں جو بھی سامان تھا اللہ تعالیٰ وہ سب اس کے نیچے آ گیا ہے، دب گیا ہے۔ ان لوگوں نے یہی مطالبہ کیا ہے حکومت وقت سے کہ فی الفور اس کا نوٹس لے کر وہ جو بنیادی سہولیات ہیں دی جائے، ان کے علاقے سے جو ہے ان کے جو 5 گاؤں ہیں جو زیر آب آ چکے ہیں ان سے جو ہے پانی فی الفور نکلوایا جائے۔